سٹی پریس کلب ساہیوال، ینگ جرنلسٹ سوسائٹی، انٹرنیشنل سول سوسائٹی اور معزز شہریوں کی معاونت سے پاک فوج ریلی کا اہتمام کیا گیا۔ ریلی میں پاک فوج اور جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے حق میں نعرے بازی کی گئی۔ ریلی 86 چونک سے شروع ہو کر کوٹ چونگی پر اختتام پذیر ہوئی۔ یکجہتی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے صدر سٹی پریس کلب حاجی وقار یعقوب، یوتھ لیڈر میاں وقاص چوہدری اور دیگر مقررین کا کہنا تھا کہ پاک فوج سے ہمارا رشتہ اور محبت کبھی کم نہیں ہو سکتی، اور نہ ہی اوچھے ہتھ کنڈے اپنانے والے ملک دشمن عناصر مختلف منفی حربوں کے ذریعے پاک فوج سے ہماری محبت کو کم کروا سکتے ہیں۔ ریلی میں صدر حاجی وقار یعقوب، عہدیداران اور ممبران سٹی پریس کلب، عہدیداران یوتھ اسٹوڈنٹ سوسائٹی سمیت طلبہ، سول سوسائٹی، سیاسی اور سماجی افراد نے بھرپور انداز میں شرکت کی۔ نیاز شاکر، بیورو چیف، مشرق ٹی وی، ساہیوال۔